ماشاءاللہ جی، یہ دیکھیں جی، بہت ہی بہترین اور زبردست کدو قیمہ کی ریسیپی ہماری تیار ہو چکی ہے۔ یہ دیکھیں جی کتنی پیاری لک آ رہی ہے، ماشاءاللہ بہت ہی پیاری خوشبو آ رہی ہے ماشاءاللہ۔ چلے جی ریسیپی کی طرف چلتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ بہترین ریسیپی ہم نے گھریلو مصاروں کے ساتھ کیسے بنائی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ دیکھیں جی قیمہ کو میں نے اچھی طرح دھو کے پریشر کوکر کے اندر ڈال دیا۔ اب یہاں پر میں اس کے اندر ادرک لہسن کا پیسٹ ایڈ کر دوں گا ایک چمچ، اور یہاں پر جو ہے نا میں دڑا مرچ جو ہے نا کٹی ہوئی آدھا چمچ یہ ڈال دوں گا، ہلدی جو ہے نا 1/4 ڈال دوں گا، کالی مرچی جو ہے نا ثابت یہ 4-5 دانے ڈال دوں گا اس کے، اور پسی ہوئی لال مرچ یہ بھی آدھا چمچ سے بھی تھوڑی کم ڈال دوں گا، نمک آدھا چمچ سے تھوڑا کم ڈال دوں گا، حسب ضرورت بعد میں ضرورت پڑی تو ایڈ کر سکتے ہیں، زیرہ تھوڑا سا ایڈ کر دوں گا، کالی مرچی پاؤڈر آدھا چمچ سے بھی کم ایڈ کر دیں گے، اور یہاں پر میں پیاز ایڈ کر دوں گا، 2 میڈیم پیاز لیے یہ ایڈ کر دوں گا۔ ہاں جی، یہاں پر میں 2 میڈیم ٹماٹر لیے یہ ایڈ کر دوں گا، اس کو چھیل لیا اچھے طریقے سے۔ اب یہاں پر میں لونگ جو ہے 3 سے 4 لونگ ایڈ کر دوں گا، اور جو ہے نا دار چینی کے 1-2 پیس چھوٹے سے یہ بھی ایڈ کر دوں گا، بالکل چھوٹے سے جو ہے نا دار چینی کے پیس یہ ایڈ کر دوں گا، اور جو ہے نا گرم پانی 1/2 کپ جو ہے نا یہ ایڈ کر دوں گا، اور اس کو اچھی طرح مکس کر کے پریشر کوکر پہ لگا دوں گا۔ ہاں جی چیک کرتے ہیں، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ قیمہ ہمارا تقریباً پک چکا ہے آدھا، ابھی اس کا پانی بھی تھوڑا خشک ہو رہا ہے۔ اب یہاں پر جو ہے نا میں اس کے اندر یہ سافٹ بالکل ایک کدو لیا تھا، کدو شریف، اب اس کو جو ہے نا اس کے اندر ایڈ کر دیں گے۔ قیمہ کدو کی یہ ریسیپی بہت ہی زبردست اور بہترین بنتی ہے ماشاء اللہ۔ اب اس کو جو ہے نا اس کے اندر اچھی طرح بھون لیں گے، اور کدو کے پکنے تک اس کو اچھی طرح بھون لیں گے۔ ہاں جی چیک کرتے ہیں، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ کدو بھی ہمارے اچھی طرح پک چکے ہیں۔ اب یہاں پر میں کوکنگ آئل ایڈ کروں گا 2.5 سے 3 چمچ، یہ دیکھیں جی، اور اس کو اچھی طرح بھون لیں گے۔ تاکہ ہمارا جو ہے نا یہ ریسیپی اچھی طرح بھون سکے۔ ہاں جی کدو قیمے کی ریسیپی ہماری تیار ہو رہی ہے۔ اب یہاں پر میں اس کے اندر ہری مرچ ایڈ کر دوں گا، اور سوکھا دھنیا کوٹا ہوا میں تھوڑا سا وہ ایڈ کر دوں گا۔ ہاں جی دیکھیں سوکھا دھنیا تھوڑا سا کوٹا ہوا یہ ایڈ کر دوں گا، اس سے خوشبو بہت اچھی آتی ہے۔ اب اس کا فلیم میں لو کر دوں گا، لائٹ سے گریوی جو ہے نا مجھے چاہیے اس کے لیے، قیمے کے اندر جو ہے نا کدو کی یہ لائٹ سی گریوی، اور یہ بہت ہی زبردست جو ہے نا اس کا ٹیسٹ آتا ہے۔ یہ دیکھیں جی ابھی اس کو تھوڑی دیر کے لیے پکنے کے لیے چھوڑ دوں گا، اس کے بعد آپ کو ڈش آؤٹ کر کے دکھاتا ہوں۔ ہاں جی اب لاسٹ میں جو ہے نا میرے پاس دھنیا اور پودینہ تھوڑا سا ہرا تھا، یہ میں اس کے اندر ایڈ کر دوں گا تھوڑا اس کی شکل دکھانے کے لیے۔ چلو یہ دیکھیں جی، ویسے ہرا دھنیا زیادہ ہوتا تو اور بھی اچھا لگتا ہے، لیکن جتنا ہے اس پہ جو ہے نا ماشاء اللہ یہ دیکھیں کتنی پیاری لک آ گئی ہے۔ اب میں اس کا جو ہے نا اسٹوو بند کر دوں گا۔ ہاں جی ماشاء اللہ یہ دیکھیں جی بہترین قیمہ کدو ہمارا تیار ہو چکا ہے، بہت ہی زبردست اور بہت ہی پیاری لک آ رہی ہے ماشاء اللہ، بہت ہی بہترین، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ بالکل گھریلو مثالوں میں تیار کیا گیا ہے، بہترین قیمہ کدو ہمارا تیار ہو چکا ہے۔ آپ اس کی گریوی کم یا زیادہ کر سکتے ہیں، خشک بھی کر سکتے ہیں، مجھے یہ ایسے اچھے لگتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ، آپ بھی اس ریسیپی کو اپنے گھر پہ ضرور ٹرائی کریں، انشاءاللہ بہت مزہ آئے گا۔ اس کے ساتھ ہی ریسیپی کا اختتام کرتے ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ ریسیپی کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گا۔ تب تک اپنا، اپنی فیملی کا، اپنے رشتہ داروں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔